نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حاضرين الجماعة بزرگوں اور خواتین ملت اسلامیہ ایک انسان پر اسلام اور ایمان کے بعد یعنی مومن اور مسلمان ہونے کے بعد سب سے پہلی چیز جو لازم اور ضروری ہے وہ نماز. ہر مسلمان کے لیے نماز کتنی ضروری ہے کہ اگر اس نے ایک وقت کی نماز بھی چھوڑ دی جان بوجھ کر تو اس کے سلسلے میں اس سے بات پرس ہوگی, اس سے پوچھا جائے گا. کیونکہ نماز کی اہمیت کا عالم یہ ہے کہ بلوغت کے بعد کسی بھی مسلمان سے نماز ثابت اور معاف نہیں ہے. وہ شرعی عذر کہ جن میں نماز نہیں پڑھی جا سکتی وہ الگ ہیں, باقی آدمی تندرست ہو, بیمار ہو, اپنے گھر اور شہر میں ہو, حالت سفر میں ہو, حتیٰ کہ میدان جنگ اور حالت جنگ میں بھی نماز معاف نہیں ہے. ایک آدمی بیمار ہے, کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا تو بیٹھ کر نماز پڑھے, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کر نماز پڑھے, اشاروں سے نماز پڑھے, جس طرح سے بھی اس کے لیے ممکن ہو نماز پڑھے, نماز معاف نہیں.
جب یہ اتنی اہم عبادت ہے اور اللہ رب العالمین کو بے انتہا محبوب ہے تو ضروری ہے کہ اس عبادت کو اسی طرح سے انجام دیا جائے جو اس عبادت کے آداب ہیں، جو اس کے شرائط ہیں، جو چیزیں اس نماز میں خوبصورتی اور حسن پیدا کرتی ہو، اور ان چیزوں سے بالکل بچا جائے کہ جن سے نماز میں خوبصورتی پیدا نہ ہو۔ آدمی نماز پڑھے لیکن نماز کا اس کو مکمل ثواب نہ مل سکے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ وہ مومن کامیاب ہیں، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں، نماز کے آداب کو محفوظ رکھتے ہیں، نماز کے آداب کا خیال کرتے ہیں اور نماز سنت نبوی کے مطابق پڑھتے ہیں۔ بڑی مشہور حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، لوگوں مجھے اسی طرح سے، تم اسی طرح سے نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ آپ کا یہ فرمان، آپ کی یہ نصیحت کسی خاص زمانے کے لیے نہیں یا خاص لوگوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ جب تک یہ دنیا رہے گی نماز رہے گی، اور جب تک نماز رہے گی تب تک کے لیے یہ فرمان ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ لوگوں جس طرح تم نے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے ویسے ہی نماز پڑھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات پائے ہوئے 14 صدی سے زیادہ گزر گئے، ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھے، لیکن قربان جائیں ان صحابہ کرام پر جن کی عظمت بعض لوگوں کے دلوں میں اب تک نہیں بیٹھی۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے پیش نظر کہ بلغوا عنی ولو آیہ، اگر ایک آیت بھی تم کو معلوم ہے، میری طرف سے ایک مسئلہ بھی معلوم ہے، تو اس کو لوگوں تک پہنچا دو۔ اس کے پیش نظر انہوں نے جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے اقوال، آپ کے بہت سارے عمل، آپ کے بہت سارے افعال اپنے بعد کے لوگوں سے بیان کیے، اور آج تک ہم ان کو پڑھ رہے ہیں، ہمارے بعد آنے والی نسلیں بھی پڑھیں گی، وہی انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی ایک کیفیت کو بیان کیا۔ صحابہ کرام نے بیان کیا، لیکن افسوس ہم ان چیزوں کو پڑھتے بھی ہیں، ہم ان کو سنتے بھی ہیں، لیکن جو ہم نے عادت بنا لی نماز کے سلسلے میں، ان عادتوں کو ہم چھوڑنا نہیں چاہتے۔ ایک ایسی عادت جو نماز کے منافی ہے، ہم پڑھتے ہیں لیکن اس کو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ نماز کے لیے آدمی آتا ہے، اچھا لباس پہن کے آیا، بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، مسجد میں آؤ، نماز پڑھنے کے لیے آؤ، ہے وہ زینت کے ساتھ آؤ، اچھا لباس پہن کر آؤ، ڈھیلا ڈھالا لباس پہن کر آؤ، ایسا لباس پہن کر آؤ جو ساتر ہو، تمہارے جسم کو ڈھانپ لیتا ہو، بے پردگی نہ ہو نماز کے عالم میں۔ ہم نے تو لباس اپنے الگ الگ بنا رکھے ہیں، آفس جانے کے لیے کوئی اور ڈریس ہے، پارٹی میں جانے کے لیے کوئی اور ڈریس ہے، سونے کے لیے جانے کے لیے کوئی اور ڈریس ہے، ایسا ڈریس ہو، ایسا لباس ہو جو ہمیں سونے میں پریشان نہ کرتا، ڈھیلا ڈھالا، لیکن نماز کے لیے ہم اس کا اہتمام نہیں کرتے۔ دیکھیں آپ کتنے لوگوں کے لباس ایسے ہوتے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے ہوتے ہیں، اور جب رکوع اور سجدے کی عالم میں ہوتے تو لوگوں کو دیکھ کر شرم آتی۔ ہم اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے، ربی کائنات کے دربار میں آئے ہوئے ہیں، رب کی عبادت کر رہے ہیں، وہ نماز پڑھتے ہوئے ہم کو دیکھ رہا ہے، ہم ایسے لباس پہن
یہ پہنتے ہوئے ہم کو شرم نہیں آتی, ہم کو حیا نہیں آتی, قائدے کا لباس پہن کر آئے. آئے جب نماز پڑھنے کے لیے, نماز کے لیے وضو ضروری. ہم میں سے کتنے لوگ آئے اور دیکھا جماعت کھڑی یا کھڑی ہونے والی, گئے اور جلدی جلدی وضو کیا. ہم یہ دیکھنے کی رحمت دوبارہ نہیں کرتے کہ وضو ہمارا کامل ہوا یا نہیں ہوا, آدھائے وضو ہمارے قاعدے سے دھلے گئے کہ نہیں دھلے گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث صحیح مسلم میں, ان کے بعد عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بھائی تھے, آئے وضو کرنے لگے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر سے فرمایا, اسبغ الوضو, عبد الرحمن وضو قاعدے سے کرنا, مکمل کرنا. وضو آدھار وضو میں سے کوئی عضو یا کسی عضو کا کوئی حصہ خشک نہ رہ جائے. کہتی ہے کیوں؟ اس لیے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ویل للاعقاب من النار, ان ایڑیوں کے لیے ہلاکت و بربادی ہے جن پر پانی نہیں پہنچتا, جو وضو کے عالم میں خشک رہ جاتی. حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں واقعہ, کہتے ہیں ہم مکہ سے چلے مدینہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سفر میں تھے, عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, مؤخر ہو گئی نماز, پانی نہیں ملا, اتفاق سے جگہ پانی ملا, جلدی جلدی لوگ گئے اور وضو کرنے لگے کہ کہیں نماز چھوٹ نہ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے اور آپ نے بعض لوگوں کو دیکھا کہ ان کی ایڑیاں خشک ہیں, جلدی میں پانی ان کی ایڑیوں تک نہیں پہنچا, تو آپ نے فرمایا, نادا بآلا صوتہ, آپ نے پکار کر لوگوں سے کہا, ویل للاعقاب من النار, اسبغ الوضوء, لوگوں وضو کامل کرو, مکمل کرو, اچھی طریقے سے کرو, کوئی بھی عضو خشک نہیں رہنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ویل للاعقاب من النار, جو عضو خشک رہ جائے گا, ایڑی اگر خشک رہ گئی, پانی نہیں پھوٹا, تو اس کے لیے جہنم سے ہلاکت و بربادی. ظاہر اگر کوئی عضو خشک رہ گیا, کوئی حصہ خشک رہ گیا, تو وضو نہیں ہوا. اور لا وضوء لمن لا صلاۃ, لا صلاۃ لمن لا وضوء له, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, جس کا وضو نہیں اس کی نماز نہیں. اس سلسلے میں ہمارے ہاں بڑی کوتاہی پائی جاتی ہے, جلدی جلدی ہم اعضائے وضو کو دھوتے ہیں, وضو کرتے ہیں, اس عادت کو چھوڑیں, ہم مکمل وضو کریں اور اس کے بعد, ایک تو آئے جلدی جلدی وضو کیا اور اس کے بعد دوڑتے ہوئے آتے ہیں اور جماعت میں شامل ہونا چاہتے ہیں. ہم عبادت کے لیے آ رہے ہیں, نماز کے لیے آ رہے ہیں, اللہ کے گھر میں آ رہے ہیں, اس گھر کے بھی آداب ہیں, اللہ کی مسجدوں کے بھی آداب ہیں اور نماز کے بھی آداب ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ جب جماعت کھڑی ہو جائے اور تم نماز کے لیے آؤ تو علیکم السکینت والوقار, تمہارے اوپر اطمینان و سکون ہونا چاہیے, دوڑتے ہوئے مت آؤ, بھاگتے ہوئے مت آؤ, شور و ہنگامہ کرتے ہوئے مت آؤ. وما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا, اطمینان کے ساتھ آؤ, سکون کے ساتھ آؤ, وقار کے ساتھ آؤ, نماز امام کے ساتھ جتنی نماز تم کو مل رہی ہے اتنی نماز تم امام کے ساتھ پڑھ لو, اور امام کے ساتھ جماعت سے جو تمہاری نماز چھوٹ گئی آپ فرما دو, اس کو بعد میں پورا کر لو, لیکن جلد بازی نہیں. جیسے وہ دنیا کی معاملہ, ایک آدمی اگر جلدی جلدی کھا رہا تو ہم کہتے ہیں کھانے کے خلاف ہے, جلدی جلدی مت کھاؤ, چبا چبا کر کھاؤ, اطمینان سے کھاؤ, کھانے کے آداب کے اطمینان سے بیٹھ کر کھاؤ. پھر نماز کے لیے ہم کیوں اتنی جلد بازی مچا رہے ہیں, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں نماز کے لیے آؤ, اطمینان کے ساتھ آؤ, سکون کے ساتھ آؤ. اب نماز میں جب کھڑا ہوا آدمی اگر تنہا نماز پڑھ رہا ہے تو جلد بازی نہیں, تو جب میں آیا والی نماز نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بدترین چوری ہے وہ جو نماز میں کی جائے. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول نماز کی چوری کیا, آپ نے فرمایا نماز کی چوری یہ ہے کہ آدمی رکوع
اور سجود اطمینان سے نہ کرے، قاعدے سے نہ کرے، پورے نہ کرے. ایک واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما، ایک صحابی آئے اور جلدی جلدی نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا ارجع فصلی فانک لم تصلی، جاؤ دوبارہ نماز پڑھ کے آؤ، تم نے نماز نہیں پڑھی. گئے پھر جلدی جلدی نماز پڑھی، پھر آئے سلام کیا، آپ نے پھر واپس کیا. دو تین بار جب ایسا ہوا تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سے کیا نہیں کر سکتا، آپ مجھے بتائیے. آپ نے طریقہ بتایا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو، اسبغ الوضو، اطمینان سے وضو کرو، کامل وضو کرو، مکمل وضو کرو. اس کے بعد آپ نے فرمایا قبلہ رو ہو جاؤ، تم اللہ اکبر کہہ گئے، تم نیت باندھ لو. اس کے بعد جو قرآن تمہیں یاد ہے وہ قرآن تم پڑھو. اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم ارکع فتطمئن راکعا، قیام کے بعد رکوع کرو اور اطمینان سے رکوع کرو. اس کے بعد فرمایا پھر رکوع کرنے کے بعد کھڑے ہو اور اطمینان سے کھڑے ہو. یہ نہیں کہ رکوع سے اٹھے اور سیدھے کھڑے بھی نہیں ہوئے جلدی سے سجدے میں چلے گئے، نہیں، آپ نے فرمایا اطمینان سے سیدھے کھڑے ہو جاؤ. اس کے بعد فرمایا کہ سجدہ کرو اطمینان سے سجدہ کرو، سجدہ کرنے کے بعد سر اٹھاؤ اطمینان سے بیٹھو، اور اس کے بعد دوسرا سجدہ فرمایا آپ نے، اور اس کے بعد دوسرے سجدے کے بعد فرمایا پھر اپنا سر اٹھاؤ حتی تطمئن جالسا، اس کے بعد اطمینان سے بیٹھ کر تب اٹھو، جس کو جلد استراحت کہا جاتا ہے. اطمینان کی بات آپ نے بیان فرمائی. ہم اپنی نمازوں کو دیکھیں، ہم جب نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو کیا وہی طریقہ ہم اپناتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی سے فرمایا، اور جب وہ جلد بازی سے نماز پڑھتے آئے تھے تو آپ نے سیدھے یہ کہا کہ تمہاری نماز ہوئی نہیں، تم نے نماز پڑھی نہیں، جاؤ دوبارہ نماز پڑھ کے آؤ. دو تین بار آپ نے واپس کیا. ہمارے یہاں بھی عادت پڑ جاتی، بچپن میں عادت پڑ گئی وہی عادت چلی جاتی، اور اس کو ہم چھوڑنے کی زحمت دوبارہ نہیں کرتے. نماز کی غلطیوں میں سے، نماز کی خراب عادتوں میں سے ایک عادت یہ بھی ہے کہ جب آدمی امام کے ساتھ کھڑا ہو تو اس سے پہلے ارکان میں چلا جائے، رکوع میں اس سے پہلے چلا جائے، رکوع سے پہلے اس سے اٹھ جائے، رکوع سے سجدے میں پہلے چلا جائے، سجدے سے پہلے اٹھ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما جعل الامام لیتم به، امام اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ اس کی ابتدا کی جائے، اس کی پیروی کی جائے. اذا رکع فرکعوا، جب وہ رکوع میں چلا جائے تب تم رکوع میں جاؤ. واذا سجد فاسجدوا، جب وہ سجدے میں چلا جائے تب تم سجدے میں جاؤ. ایک حدیث میں صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تھے جب تک آپ کی پیشانی مبارک زمین سے نہیں لگ جاتی تھی، ہم سجدے میں جانے کے لیے اپنی پیٹھوں کو نہیں موڑتے. تو یہ طریقہ اپنائیں، یہ نہیں کہ جلد بازی میں امام سے پہلے سب کچھ کر لیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید سنیے، آپ نے فرمایا اما یخش الذی یرفع راسه قبل الامام ان یحفظ اللہ راسه راس حمار. کتنی بعید، سخت بعید. آپ نے فرمایا وہ آدمی جو امام سے پہلے اپنا سر اٹھا لیتا ہے، کیا وہ اس بات سے نہیں ڈرتا کہ اللہ رب العالمین اس کے سر کو گدھے کے سر سے بدل دے، اور بعض روایت میں آتا یا اس کی صورت کو گدھے کی صورت بنا دے. کتنی سخت بعید، ہم جانے انجانے میں کتنی بڑی غلطی کرتے ہیں. امام سے پہلے ہم ارکان میں چلے جاتے ہیں، ارکان کو کر لیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنی سخت وعید کہ اگر آدمی ایسا کرتا ہے جان بوجھ کر تو ڈر ہے اس بات کا کہ کہیں رب کائنات کی شکل نہ بدل دے، اس کی صورت نہ بدل دے، گدھے کی صورت اس کی نہ بنا دے. کتنی سخت وعید. اسی طریقے سے ایک خرابی اور ہمارے یہاں پائی جاتی، نماز میں کھڑے ہوئے کوئی آگے دیکھ رہا ہے، دائیں اور بائیں دیکھ رہا ہے. کتنی، اور یہ عادت ایسی ہے جس میں ہم شما سب مبتلا، پڑھے لکھے بھی، بغیر پڑھے لکھے بھی، اچھے اچھے تعلیم یافتہ لوگ اور عام لوگ سب اس بیماری
ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز میں التفات کے بارے میں پوچھا, ادھر ادھر دیکھنے کے بارے میں, تاک جھانک کرنے کے بارے میں. آپ نے فرمایا انما هو اختلاف يختلف الشيطان من صلاه العبد, فرمایا عائشہ یہ چوری ہے جو چوری شیطان بندے کی نماز میں سے کر لیتا ہے. یہ چوری نماز میں ادھر ادھر دیکھنا, ادھر ادھر نظریں چلانا. اور سنیں ایک حدیث صحیح بخاری اور مسلم کی, وہ لوگ جو نماز کی حالت میں اپنی نظروں کو اوپر اٹھاتے ہیں, اوپر دیکھتے ہیں, فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کیا بات ہے لوگ اپنی نظروں کو آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں, آسمان کی طرف اپنی نگاہوں کو اٹھاتے ہیں. راوی کہتے ہیں قوله فی ذلک, اور اس سلسلے میں آپ نے سختی بیان فرمائی, آپ کا فرمان سخت ہوا چنانچہ کہ آپ نے فرمایا لَيَنْتَهُنَّ وَلَا تُخْتَفُنَّ أَبْصَارُهُمْ, لوگ اپنی اس حرکت سے باز آ جائیں کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی نظروں کو چک لیا جائے, ان کی نظروں کو بے نور کر دیا جائے, ان کی بصارت چھین لی جائے, ان کو نابینا کر دیا جائے. نماز میں ادھر ادھر دیکھنا, نماز میں اوپر دیکھنا, نماز میں تک جھانک کرنا, یہ نماز کی آداب کے خلاف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی حدیث میں یہ چوری قرار دیا کہ شیطان نماز بندے کی نماز سے, نمازی کی نماز سے چوری کرتا ہے. کسی حدیث میں آپ نے فرمایا کہ اگر لوگ باز نہیں آتے تو ایسا نہ ہو کہ لوگوں کی نظریں نہ اٹھ جائیں, لوگوں کی نظروں کو ختم نہ کر دیا جائے, لوگوں کی بینائی کو ختم نہ کر دیا جائے. نماز کے معاملے میں ایک اور چیز ہے بہت اہم, اور وہ ہے صف بندی. جماعت میں آدمی کھڑا, صف بندی قاعدے سے ہونی چاہیے, لوگ آگے پیچھے نہ ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صفیں سیدھی رکھو, صفوں میں تم اختلاف مت کرو, صفوں کو آگے پیچھے مت کرو, ورنہ تمہارے دلوں میں اختلاف ہو جائے گا, تمہارے دلوں میں اختلاف ہو جائے گا. اور آپ نے فرمایا اقیموا صفوفکم, لوگوں صف بندی اچھے انداز میں کرو, صفوں کو قائم کرو. صاحب آپ نے یہ فرمایا تو صحیح بخاری کی روایت, صحابہ نے کیا سمجھا, ہم نے کیا سمجھا اور صحابہ نے کیا سمجھا. صحابی بیان کرتے ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اقیموا صفوفکم, اپنی صفوں کو درست رکھو, کہتے ہیں کان احدنا یلزق منکبہ بمنکب صاحبہ وقدمہ بقدمہ, جب آپ نے صفوں کو سیدھا رکھنے کا, درست رکھنے کا حکم دیا تو کہتے ہیں کہ نماز میں ہم لوگ کھڑے ہوتے تھے تو ہمارا ساتھی یعنی ایک آدمی اپنے موڑے کو اپنے کندھے کو اپنے ساتھی کے کندھے سے ملاتا تھا, وقدمہ بقدمہ, اور اپنے پیر کو اپنے ساتھی کے پیر سے ملاتا. یہ صحابہ نے سمجھا, ہم نے کیا سمجھا. سب بندی کا مطلب وہ ہم جانتے ہیں, وہ ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں, ہم اپنی عادات کو چھوڑنا نہیں چاہتے. حال کیا ہے, حال یہ ہے کہ بعض لوگ تو خوب پیر پھیلانے کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہی سنت نبوی, اور بعض لوگ جتنا پیروں کو سمیٹ لیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسی میں نماز کا خوشبو اور خوشبو. ادھر بھی زیادتی اور ادھر بھی زیادتی. آپ دیکھ صحابی کیا بیان کرتے, کہتے ظاہر صف بندی, صفوں کو برابر رکھنا ہے. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفو صفوفکم, اپنی صدوں صفوں کو سیدھا رکھو, فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة وفي رواية من إقامة الصلاة, صفوں کو سیدھا رکھنا, صفوں کو قائم سے رکھنا, مل مل کر کھڑے ہونا, یہ نماز کے اتمام میں سے ہے, اقامت صلات میں سے ہے. یعنی اگر کوئی آدمی نماز میں جماعت میں مل مل کر کھڑا نہیں ہوا, سب اس نے قائم سے نہیں کی, تو گویا کہ اس کی نماز مکمل نہیں, اس نے اقامت صلات کا مفہوم ادا نہیں کیا. تو صحابی تو بیان کرتے ہیں کہ پیر سے پیر مل جاتا تھا, قدم سے قدم مل جاتا تھا, بعض لوگ اتنے پیر پھیلاتے ہیں کہ پیر تو مل جاتے ہیں لیکن کندھا نہیں ملتا.
یہ ہے کہ کندھا تو مل جاتا ہے لیکن پیر نہیں ملتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا سبوں کو سیدھا رکھو, صحابہ نے کیا سمجھا حضرت بن مالک کی وہ روایت جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی کہ کان احدنا يلزق منكبه بمنكبه وقدمه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه. کندھا اپنے ساتھی کے کندھے سے ملاتا تھا, اپنا پیر اس کے پیر سے ملاتا. مفہوم اس کا ہی نکلا کہ آدمی کو بیلنس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, نہ تو پیر بہت زیادہ پھیلانے چاہیے کہ پیر مل جائے کندھا نہ ملے, اور نہ پیر اتنی زیادہ سمیٹ لینے چاہیے کہ کندھا مل جائے پیر نہ ملے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں چیزوں کو ملانے کا حکم دیا, دونوں چیزوں کو آپ نے ملانے کا حکم دیا. تو یہ ہے نماز کے آداب, یہ ہے نماز کی چیزیں, یہ ہے نماز کی شرائط, یہ ہے وہ چیزیں کہ جو نماز میں حسن پیدا کرتی ہیں, نماز میں خوبصورتی پیدا کرتی ہیں. آدمی آئے اچھا لباس پہن کر آئے, قائدے سے آئے, صاف ستھرا ہو کر آئے, ڈھیلا ڈھالا لباس پہن کر آئے, ساتر لباس پہن کر آئے, قائدے سے وضو کر کے آئے, آدھائے وضو میں سے کوئی حصہ خشک نہ ہو, کوئی جگہ خشک نہ ہو, اطمینان اور سکون کے ساتھ آئے, صف بندی قاعدے سے کرے, مل مل کر کھڑا ہو, نماز میں دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائے, دوسرے کو تکلیف پہنچانے کے اسباب اور ذرائع پیدا نہ کرے, امام کی اقتداء کرے. ہر چیز امام کے بعد ہونی چاہیے, رکوع میں امام کے بعد جائے, سجدہ امام کے بعد کرے, جب امام سجدے میں چلا جائے تب سجدہ کرے, جب امام سلام پھیر لے تب سلام پھیرے. اور جانتے ہیں سلام صرف ایک طرف کا سلام سلام نہیں, دونوں طرف کا سلام سلام. مفہوم یہ نکلا آپ پیدا سلام پسندوں, جب وہ سلام پھیر لے تب تم سلام پھیرو, یعنی امام جب دونوں طرف سلام پھیر لے تب مقتدی کو سلام پھیرنا چاہیے. جس کی نماز چھوٹ گئی ہے کچھ رکعت ہے, جب امام دونوں طرف کا سلام پھیر لے تب وہ اپنی نماز پوری کرنے کے لیے کھڑا. اسی طریقے سے سب بندی قاعدے سے ہونی چاہیے, پیر سے پیر ملا ہوا ہو, کندھے سے کندھا ملا ہوا ہو, آداب کے ساتھ اطمینان کے ساتھ نماز کو پڑھا جانا چاہیے. اور یاد رکھیں وہ چیزیں کہ جو احادیث کے خلاف ہمارے یہاں رواج پا گئی, ہمارے یہاں آ گئی, ہم ادھر ادھر جو دیکھتے ہیں, ہم اور جو خرابیاں پیدا ہماری نمازوں میں, ان کو ہمیں چھوڑنا چاہیے, ورنہ پھر نماز کا فائدہ کیا. ہم نماز پڑھیں گے اور وہ نماز سنت نبی کے خلاف ہو جائے, سوال کے بجائے آدمی کو عذاب ملے, آدمی پر گناہ ہو, آدمی کی نماز مکمل نہ ہو, تو اس سے کیا فائدہ. اس لیے ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ احادیث رسول کو پڑھیں, احادیث رسول کی روشنی میں نماز کے طریقے پڑھیں, ان کو سمجھیں, ان کو دیکھیں, اور جو غلطیاں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں ان غلطیوں کو چھوڑنے کی کوشش کریں, چھوڑیں. ایسا ناممکن نہیں ہے غلطیوں کو چھوڑنا. اور اگر یہ ہے کہ ساتھ جو چیز ہماری بچپن میں عادت پڑ گئی رکوع کرنے کی, سجدہ کرنے کی, نماز کے لیے آنے کی, وضو کرنے کی, نماز میں نظر دیکھنے کی, نظریں نظر چلانے کی, اگر وہی عادت پڑ گئی اور ہم نے احادیث کو سنا, ہم نے احادیث کو پڑھا لیکن اپنی عادتوں کو نہیں چھوڑا, پھر ہمارے محبت رسول کا فائدہ کیا ہے. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, آپ کے فرمان صلوا کما رأیتموني اصلی کا پھر کیا فائدہ ہے. ہمارا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس پہلو پر غور کریں, نماز کو اطمینان کے ساتھ پڑھیں تاکہ اس کا مکمل ثواب ہم کو ملے. اللہ رب العالمین ہمیں نماز کو اس کے آداب کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, سنت نبی کے مطابق پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین نماز کا ہمیں مکمل ثواب عطا فرمائے, رب کائنات ہماری نمازوں میں خشوع خضوع پیدا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں تمام امور سنت نبی کے مطابق انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآيات الحکیم إنه تعالى جواب الكريم ملک